السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ تو آج ہم لوگ بنائیں گے کافی۔ تو اس کافی کا نام ہے ہارڈ اینڈ کریمی کافی۔ تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں۔ 3 ٹیبل اسپون ہم لوگوں نے کافی ڈالیں گے اس میں۔ چینی لیا ہم لوگوں نے 6 سے 7 چمچ۔ مجھے میٹھا بہت زیادہ پسند ہے تو اسی لیے میں نے 7 چمچ لی ہے، ادر وائز آپ لوگ اپنے حساب سے بھی رکھ سکتے ہیں۔ کافی میں ہم لوگ 2 ٹیبل اسپون پانی ڈالیں گے اور پھر سے بیٹر سے بیٹ کریں گے۔ تو ہماری فلفی سی کافی تیار ہو چکی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہو، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔